इनॉग्रेशन के नाम ख़वातीन और हज़रात, इसी के साथ हम अपनी फंड ट्रांसफर एक्टिविटी जो है वो शुरू करने वाले हैं। सरदार मोहम्मद बख्श महर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, मिस्टर मोहम्मद ज़मान नरेजो साहब भी हमारे साथ हैं, प्रेसिडेंट सिंध बैंक अनवर शेख साहब एंड डेप्यूटी CEO असद अली शाह साहब फ्रॉम सिंध बैंक हमारे साथ शामिल हैं। और अब हम चल रहे हैं जी हमारी फंड ट्रांसफर एक्टिविटी की तरफ। सो प्लीज सर, आप सबकी भरपूर तालियों में आप सबके अकाउंट्स में विद दिस सिंगल बटन पैसे ट्रांसफर किए जा रहे हैं फ्रॉम सिंध गवर्नमेंट महकमा ज़राअत। मैसेज आया होगा आप सब लोग इस वक्त अपने अकाउंट्स चेक कर सकते हैं। प्रॉबली आप लोग के पास मैसेजेस भी आ गए होंगे, SMS भी आ गए होंगे। आपकी भरपूर तालियों से हमें पता चलेगा। वेरी नाइस। और यहाँ मैं रिक्वेस्ट करूंगी चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब से कि सर प्लीज एड्रेस। जी भुट्टो, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जी भुट्टो, मैं सिंध हुकूमत का वज़ीर ज़राअत का शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने ये तकरीब लड़कानों में रख के मुझे ये मौका दिया कि मैं अपने अवाम के पास आऊँ और ख़ुद अपने हाथों से ये इनकलाबी प्रोग्राम का इफ्तिताह करूँ। जैसे कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा से ये समझती है कि किसान खुशहाल तो मुल्क खुशहाल। और कुछ सालों से बतौर इस हुकूमत का एक साथी, एक पॉलिटिकल पार्टी, हमारे लिए मुश्किल होता जा रहा था कि हमारे मुल्क भर के किसान परेशान थे कि पाकिस्तान की जो ज़राए मईशत है उसको मुसलसल नुकसान पहुंचाया जा रहा था। और वो नुकसान हमारा हारी को, हमारा किसान को, चाहे वो लड़कानों को हो या पंजाब का बसेब का हो, उनको उठाना पड़ रहा था। जो सबसे भरकर हमारे लिए हुकूमत का जो मुश्किल फैसला था, जो हम समझते हैं कि मुनासिब फैसला नहीं था, और आलमी इदारों के कहने पे, IMF के कहने पे इन्होंने सूबाई हुकूमतें के हाथ बांधे कि आप ना प्रोक्योरमेंट कर सकते हो, ना सपोर्ट प्राइस दे सकते हो। और इसके साथ साथ हमारा किसानों के जो इनपुट्स है, चाहे वो DAP हो, चाहे वो यूरिया हो, चाहे वो आपके बिजली के बिल हो, उसमें इजाफा होता जा रहा था। और ओवरऑल ना सिर्फ हमारे ज़राए मईशत को इन फैसलों की वजह से नुकसान पहुंच रहा था, मगर पूरा मुल्क का मईशत को एक बहुत बड़ा झटका इससे लगा। मुझे याद है कि मैं CM सिंध से बात करता था कि आप क्यों करो, तो CM सिंध कहता था कि एक तरफ से IMF की पाबंदी है,
दूसरी तरफ से इंटरम हुकूमत ने बाहर से गंदम मंगवा के बैरूने मुल्क किसानों को पाकिस्तान का टैक्स का पैसा पहुंचा के हमारे यहां जो है वो सरप्लस हो गया है। तो मैं सीएम साहब से कहता था कि आपके पास सरप्लस होगा, गजा के अवाम के लिए जरूरत है, आप सिंध के किसानों से खरीद के वहां तो पहुंचा दे। मगर क्या करें, इस किस्म के बैनुल अक़वामी सतह पे मुआहदे किए गए थे कि आपके अपना हुकूमत को रोका गया, आपके अपने हुकूमतों को के हाथ बांधे गए कि वो आपका मदद ना कर सके। मगर मैं इस बात पे वजीर आजम साहब का बहुत शुक्रगुजार हूं कि जब इस दफा पाकिस्तान में सैलाब आए और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से, मेरी तरफ से मुतालबा आया कि मुल्क भर में मौसमी तब्दीली के हवाले से एक इमरजेंसी लगाया जाए और एक एग्रीकल्चर इमरजेंसी डिक्लेयर किया जाए। वैसे तो सैलाब आने से पहले हमारे किसान बहन भाई एग्रीकल्चर इमरजेंसी में थे ही से, अब जो ये कुदरती आफत आया है मजीद मुश्किलात पैदा होंगे। तो हम शुक्रगुजार हैं वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब के कि उन्होंने फौरी तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये मुतालबा मान लिया कि जरा इमरजेंसी है। फिर हमने वजीर आजम से रिक्वेस्ट किया कि अगर मौसमी तब्दीली का इमरजेंसी है, अगर आपने ज़राअत के शोबे में इमरजेंसी डिक्लेयर किया है तो फिर ना सिर्फ सूबाई हुकूमत बल्कि वफाकी हुकूमत पे फर्ज है कि इन हंगामी हालात में हम अपने किसानों को, अपने हारियों को माली मदद पहुंचाए। एक हमारा मुतालबा ये था कि सैलाब के दौरान जो सैलाब मुतासिर इलाके हुए हैं उनके आपने बिजली का बिल माफ करना है। तो हम वजीर आजम साहब का शुक्रगुजार हैं, ये वफाकी हुकूमत की तरफ से एक कदम था कि वो इस्लाह और सबसे बढ़कर जो पंजाब में जो इलाके मुतासिर हुए थे वहां उनको बिजली की बिलों की रिलीफ दी गई। इसके साथ साथ हमने वजीर आजम साहब से रिक्वेस्ट किया कि आपने जो आलमी इदारों के साथ तय किए थे कि सपोर्ट प्राइस नहीं होगा, कि प्रोक्योरमेंट नहीं होगा, कि टैक्स, एग्रीकल्चर टैक्स में इजाफा होगा और एक साल के अंदर ही अंदर जो अपना 5% टैक्स पे कर रहे थे वो 15% पे पहुंच जाएंगे। इन चीजों में आप IMF की तरफ से सिंध के किसान को, पंजाब के किसान को, पाकिस्तान के किसान को रिलीफ पहुंचाए। तो हम वजीर आजम साहब के शुक्रगुजार हैं कि इन्होंने IMF से बात की, इन्होंने IMF को कायल किया और उसके बाद आपको इजाजत दिया गया, आपकी सिंध हुकूमत को, तमाम हुकूमत को, सूबाई हुकूमतों को ये इजाजत दिया गया कि वो ना सिर्फ सपोर्ट प्राइस दे मगर वो साथ साथ प्रोक्योर भी करे। हाँ, ये बात दुरुस्त है कि हमने रिक्वेस्ट किया था, हमने मुतालबा किया था कि सपोर्ट प्राइस 4,000 रुपया हो, मगर हर बात आपकी नहीं माना जाता। तो 3,500 बेहतर है इससे कि हमें कोई सपोर्ट प्राइस ना मिलती। साथ साथ मैंने वजीर आला सिंध से रिक्वेस्ट किया कि आपने सिंध के किसानों को, खास तौर पे वो जो छोटे से छोटे किसान हैं, आपने उनको मदद पहुंचाना है। और वजीर आजम साहब ने और अपनी टीम ने ये पूरा मेरे लिए मंसूबा तैयार किया कि बेनजीर हारी कार्ड के जरिए हम डायरेक्ट ट्रांसफर, मतलब अपने किसानों, अपना हारियों के जेब में डायरेक्टली पैसा पहुंचाएंगे। और आपके सामने मैंने अभी यहां जो बटन प्रेस किया था, आप अगर खुद जो किसान भाई
میرے سامنے بیٹھے ہیں, آپ اگر اپنا موبائل فون کو دیکھیں تو آپ کو ایک ٹیکسٹ میسج آیا ہوگا, ایک واٹس ایپ میسج آیا ہوگا کہ آپ کے اکاؤنٹ میں یہ جو پیسہ ٹرانسفر ہوا ہے. اور ہمارا سوچ یہ ہے کہ ایک طرف سے جو یوریا اور ڈی اے پی کا بوجھ ہے وہ آپ نہ اٹھائے, وہ سندھ حکومت اٹھائے گا اور ہم آپ کو یہ سہولت دلوائیں گے. 1 to 25 ایکڑز مطلب 1 ایکڑ سے لے کے 25 ایکڑ تک, ہر ایکڑ پہ آپ کو وہ پیسہ دیا جائے گا ڈی اے پی کے لیے اور یوریا کے لیے. یہ اتنا بڑا منصوبہ ہے کہ جو سندھ کے 1 to 25 ایکڑ والے کسان ہیں, وہ سندھ کے 90% کسانوں کو یہ فائدہ پہنچایا جا رہا ہے. 60% سندھ کی جو زرعی زمین ہے ان کو یہ فائدہ پہنچایا جا رہا ہے. اور انشاءاللہ تعالی ہمارا کوشش یہی ہوگا کہ ہم ہمیشہ آپ کو مدد کریں, ہم ہمیشہ کسانوں کے آواز بنے, کسانوں کو مدد کرے. اور اگر ہم کسانوں کو مدد کر رہے ہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ ہم پورا ملک کا معیشت کو پہنچا رہے ہیں. اس ملک کی جو معیشت ہے وہ ہمارے کسانوں کی خون پسینوں کی انتھک محنت کی وجہ سے اس ملک کی معیشت ترقی کرتا ہے. اور میں یہ امید رکھتا ہوں کہ یہ انٹرونشن کے بعد جو آپ نے وفاقی حکومت نے انٹرونشن کیا, جو صوبہ سندھ نے انٹرونشنز کیا, اور اس کا دیکھی پھر ضرور جو باقی صوبائی حکومتیں ہیں وہ بھی اپنے طرف سے اپنے کسان کو مدد کریں گے, تو اوورآل اس کا فائدہ پاکستان کا کسان کو ہوگا, پاکستان کی معیشت کو ہوگا. میں اس بات کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں کہ یہ پورا منصوبہ بے نظیر ہاڑی کارڈ کے ذریعے کیا جا رہا ہے, شفاف طریقہ سے, ٹرانسپیرنٹ طریقہ سے, کوئی پروکیورمنٹ نہیں کیا جا رہا ہے. ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ نہ ڈی اے پی کو پروکیور کر رہا ہے, نہ یوریا, وہ تو آپ کا فصل ختم کریں گے. as far as ڈی اے پی اور یوریا کی بات ہے, یہ آپ خود پروکیور کر رہے ہیں. سندھ حکومت ڈی اے پی اور یوریا کو نہیں پروکیور کر رہے ہیں, اور یہ ہم اس کارڈ کے ذریعے کر رہے ہیں, پیمنٹس کے ذریعے کر رہے ہیں, تاکہ شفاف ٹرانسپیرنٹ کوئی الزام نہ لگا سکے کہ یہ پیسہ پورا کی پورا طریقہ سے انشاءاللہ تعالی ہمارا کسانوں پہ خرچ ہوں گے. تو اس پہ میں آپ سب کا شکر گزار ہوں. میں سندھ حکومت کا, زراعت کا وزیر کا, آپ سب کو مبارکباد بھی دینا چاہوں گا کہ ابھی تک اتنا شفاف شرین طریقے سے یہ منصوبہ کامیابی کی طرف بڑھتے جا رہے ہیں. آخری بات, میں آج لاڑکانوں پہنچا ہوں. اس مین مقصد تو یہ تقریب ہی ہے. ساتھ ساتھ آپ کو معلوم ہے کہ اسلام آباد میں کافی کچھ ہو رہا ہے, اور مجھے اس تقریب کے بعد خود اسلام آباد پہنچنا پڑے گا. اس وقت 27ویں آئینی ترمیم سینٹ اور نیشنل اسمبلی آف پاکستان سے یہ سلسلہ چل رہا ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ آئین امانت ہے بھٹو کا, اور ہم نے 1973 کی آئین پورا کنسنسس کے ساتھ پاس کروایا. 18th امینڈمنٹ پورا کنسنسس کے پاس کروائے, اور کچھ ایسے آئینی ترمیم آئے ہیں جو جتنا ممکن کنسنسس ہو, ہم نے اتنا ممکن کنسنسس کا بندوبست کر کے وہ آئینی ترمیم پاس کروائے ہیں. جب بھی کوئی آئینی ترمیم آتا ہے یا کوئی لیجسلیشن آتا ہے, آپ کا ایک نظریہ ہوتا ہے, آپ کی کچھ خواہشات ہوتے ہیں اور دوسرے جماعتوں کے اپنے, اور آپ نے ان کے ساتھ بات چیت کر کے ایک درمیانی راستہ ڈھونڈ کے آئینی ترمیم یا لیجسلیشن کرنا پڑتا ہے. مگر اس لیے کہ میں آج لاڑکانوں میں کھڑا ہوں اور اس شہر کے عوام اور اس ملک کی آئین سازی, چاہے وہ 1973 کی ہو,
چاہے وہ 18ویں ترمیم کی ہو، اس ملک کے عوام، اس شہر کے عوام کا صف اول کا کردار رہا ہے۔ اگر اس ملک کی معیشت میں پاکستان کے کسانوں کا خون پسینہ کا محنت ہے، تو اس ملک کی آئین سازی میں لارکانوں کے عوام کا خون پسینے کی محنت ہے۔ تو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس 27ویں آئینی ترمیم میں آپ کا کیا کامیابی ہے۔ آپ کس بات پہ جائے اور اس صوبے کے اور ہر صوبے کے عوام کو بتا دیں کہ ہمارا آئین میں ایک کمزوری تھی، ایک کمی تھی، اور شکر الحمدللہ پاکستان پیپلز پارٹی نے وہ جو کمی ہے، وہ کمزوری ہے، اس کو پورا کر دیا۔ اور وہ یہ بات ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا تو ہمیشہ یہ مطالبہ رہا ہے کہ جیسے سینٹ آف پاکستان ہے اور سینٹ آف پاکستان میں تمام صوبوں کا برابری کا نمائندگی ہو، تو ویسے اس ملک میں ایک آئینی عدالت ہونا چاہیے، اور یہ آئینی عدالت کو سارے آئین کے معاملے کو دیکھنا چاہیے۔ اور جب وہ آئین کے معاملے دیکھیں گے، صوبے کے درمیان معاملے دیکھیں گے، بڑے سنگین کیسز، سیریس کیسز، بڑے بڑے کیسز دیکھیں گے، تو برابری کا نمائندگی ہو، برابری کا نمائندگی ہو۔ اور سب سے زیادہ لارکانوں کے عوام کو یہ معلوم ہے، یہ کیوں ضرورت ہے کہ ملک کا سب سے بڑا عدالت میں برابری کی نمائندگی ہو۔ آپ نے اپنے آنکھوں سے یہ دیکھا ہے کہ اس جمہوریت کو، اس وفاق کو کتنا نقصان پہنچایا گیا جب یہ غلط تاثر کیا، جب یہ پیغام گیا کہ لارکانوں کا وزیر اعظم کو تخت دار پہ چڑھایا گیا، پھانسی کا سزا سنایا گیا، اور اس وقت کے عدالت نے بدقسمتی سے جو بینچ کے ممبران تھے، اکثریت ایک صوبہ کے تھا، باقی دوسرے صوبوں سے تعلق رکھتے تھے، تو نہ صرف اپنے ناانصافی قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ کی تھی، آپ نے اس ملک کا وفاق کو ہلا دیا، آپ نے یہ غلط تاثر بھیج دیا جو آج تک ہم اس کا اثرات بھگت رہے ہیں۔ تو میں آپ سب کو بالکل، ہو سکتا ہے کہ کسی ایک شق پہ آپ کا کوئی اور رائے ہو، سی ایم صاحب کا کوئی اور رائے ہو سکتا ہے کہ کسی دوسرا شق پہ، تیسرا شق پہ کوئی اور رائے ہو، مگر اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہوگا کہ آئینی عدالت میں صوبہ بلوچستان کو اتنے ہی ججز ہوں گے جتنا صوبہ سندھ سے تعلق رکھیں گے، صوبہ پنجاب سے اتنا ہی ججز ہوں گے جتنا صوبہ پختونخوا کے ججز ہوں گے، اور تمام جج صاحبان جو ملک کے سب سے بڑے فیصلے ہیں وہ برابری کے سطح پر اب طے کیا جائے گا۔ میں آپ سب کو اس بہت بڑا کامیابی پہ مبارکباد بھی دینا چاہتا ہوں، آپ کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ایک بہت لمبا جدوجہد رہا ہے۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے 30 سال جدوجہد کی کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی کو بحال کرے۔